حضور کی نعت پیش کرنے کے لیے عظیم ثنا خانہ مصطفیٰ جو کم عمری میں ہی حضور کی نعتیں پیش کرتے ہیں اور یونیورسٹی حاضر کی ہر تقریب میں ان کی آواز سننے کو ملتی ہے، میری مراد جناب وقاص خلیل صاحب تشریف لائیں اور ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ وقاص خلیل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاضر جناب السلام علیکم، تمام احباب بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ تشریف فرمائے ہیں۔ ایک بار آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جوتے پاک نظر انداز کر پیش کر رہے ہیں، پڑھی صلی اللہ علیہ یا you
Allah, क्या कहूँ क्या मेरे